बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे शहबाज शरीफ ने मरीम नवाज़ के बयानिए की बैंड बजा दी है। इस हवाले से आज की वीडियो में हम बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि शहबाज शरीफ की लाहौर हाई कोर्ट से ज़मानत तो मंजूर हो चुकी, क्या शरीफ ख़ानदान की मुश्किलात वाकई टल चुकी हैं, क्या शहबाज शरीफ को इतना बड़ा रिलीफ मिल चुका है जिसके लिए शादियाने बजाई जा रही हैं, जिसके लिए मुस्लिम लीग नून जश्न मना रही है। तो इस हवाले से आज की वीडियो में हम तमाम तर इशूज़ पर बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि जून के महीने में सियासी दर्जा हरारत बढ़ने के कुछ इम्कानात भी नज़र आ रहे हैं और इस हवाले से कुछ क्यासरियाँ भी की जा रही हैं। तो इन तमाम तर इशूज़ पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। कल आपने देखा कि नैब की टीम ने शहबाज शरीफ के घर पर छापा मारा और तकरीबन 2 घंटे तक नैब की टीम लाहौर शहबाज शरीफ साहब की जो मॉडल टाउन में रिहाइश गाह है उस पर मौजूद रहे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब नहीं मिले। और इस सारे सर्कल में आपने एक चीज़ नोट की होगी कि जब नैब की टीम वहाँ पर पहुँची शहबाज शरीफ साहब की रिहाइश गाह पर, उसके साथ भारी नफरी भी मौजूद थी पुलिस की। तो वहाँ पर जब मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ मुलाकात हुई तो राना मशहूद साहब, जो कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर मेंबर भी हैं और शहबाज शरीफ ग्रुप के अहम मेंबर भी हैं, उन्होंने जब फ्रंट गिरफ्तारी देखे तो वो पहले अंदर गए और अंदर जाने के बाद जब वो वापस आए तो उन्होंने नैब की टीम से ये कहा कि आप अंदर आ जाएं। तो इससे साफ ज़ाहिर ये हो रहा था कि शहबाज शरीफ साहब अंदर मौजूद हैं और उन्होंने ये तमाम तर सूरत हाल को देख कर ख़ुद उन्होंने कॉल किया है कि नैब को अंदर बुलाया जाए। लेकिन आपने देखा कि फिर तकरीबन 2 घंटे तक नैब की टीम वहाँ पर मौजूद रही और उसके बाद ये पता चला कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो लाहौर अपनी रिहाइश गाह मॉडल टाउन में मौजूद नहीं हैं, जिसकी वजह से उनकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। अब इससे 2 बातें ज़ाहिर हो रही हैं। पहली बात तो ये है कि ये नैब की ड्रामेबाजी हैं जो इस माफिया के साथ मिलकर इस सारे सिस्टम को ख़राब करना चाहती हैं। अगर आपने गिरफ़्तार करना था, अगर आपके पास मुकम्मल तौर पर शवाहिद मौजूद हैं और आपको वाकई वो मुतमिन करने में नाकाम नज़र आ रही हैं और आपने ये फ़ैसला कर लिया कि हमने इनको गिरफ्तार करना है, तो फिर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन थे। सबसे पहली बात तो ये है कि जब दूसरी पहली पेशी पर ये गए तो आपने उनको उस वक्त गिरफ्तार क्यों नहीं किया जब ये खबरें आ रही थी कि शहबाज शरीफ नैब को मुतमिन करने में नाकाम नज़र आए और शहबाज शरीफ साहब से जो सवालात पूछे गए उन्होंने उसके जवाबात नहीं दिए और शहबाज शरीफ साहब ने सारा मलबा अपने बच्चों पर डालने की कोशिश की, अपनी बीवियों पर डालने की कोशिश की। और जब उनसे पूछा गया कि आपके पास इतने पैसे कहाँ से आए और आपका जो आमदन से सासाजात के हवाले से सवालात किया गया, तो उन्होंने ये कहा कि मुझे ये भैंसों का जो दूध है इससे मुझे पैसे आते हैं। तो फिर इस किस्म के जब जवाबात आ रहे थे तो फिर आपने वहीं पर भी आप उसको गिरफ़्तार कर सकते थे। लेकिन जब आप वहाँ पर 2 घंटे शहबाज शरीफ साहब की रिहाइश गाह पर मौजूद रहे और उसके बाद फिर ये पता चल रहा है कि आप उनको गिरफ़्तार करने के बजाय आप वापस अपने ऑफिस जा रहे हैं, तो इससे आपकी ये ड्रामेबाजियाँ भी एक साफ नज़र आ रही हैं। और दूसरी जानिब जो दूसरा एक रुख है वो दूसरा रुख ये है कि शहबाज शरीफ साहब हों, नवाज़ शरीफ साहब हों, मरीम नवाज़ हों, हमेशा इन्होंने अदारों से भागने की कोशिश की है, हमेशा इन्होंने एहतसाब के शिकंजे से भागने की कोशिश की है। और ये वो ख़ानदान है जो सियासी लिहाज से एक बहुत बड़ा ख़ानदान है, जिसके पास 3 मरतबा वज़ारत उज़्मा का मनसब है, इसके साथ पंजाब के वज़ारत आला के भी मनसब हैं और बहुत बड़ा एक सियासी हवाले से इनके पास जो फ़्रैज़ इनके पास रहे। मगर सूरत हाल का अंदाज़ा आप लगाएं कि ये बात तो करते हैं वोट को इज़्ज़त देने की और बात करते हैं इदारों की इज़्ज़त और तकरीम की, और ये बयानियाँ बनाने की कोशिश की जाती है कि हम आइन को मानते हैं, हम कानून की बालादस्ती को तस्लीम करते हैं और इसके साथ साथ हम पाकिस्तान को आगे लेकर जाना चाहते हैं। लेकिन कल जो सारा सर्कल आपने देखा तो इससे तो साफ वाज़े तौर पर नज़र ये आ रहा था कि जो मरीम नवाज़ का जो बयानिया है वोट को इज़्ज़त देने का, और नवाज शरीफ साहब ने जो एक नारा लगाया था कि वोट को इज़्ज़त दो, तो इन्होंने आइन और कानून की जो पामाली है जिस तरीके से कल की है कि जब आपको एक इदारा गिरफ़्तार करने जा रहा है आइन और कानून के मुताबिक, तो फिर आप उससे भागने की कोशिश करते हैं। आप फिर पूरी दुनिया को ये दिखाते हैं कि किस तरीके से ताकतवर और कमज़ोर के दरमियान जो पाकिस्तान में एक फ़र्क पैदा हो चुका है उसकी अमली मिसाल क्या। और इससे आप वाज़े तौर पर ये देख सकते हैं कि इन्होंने ये मैसेज दिया है कि जब आप ताकतवर हों और फिर आप ना तो किसी कानून को तस्लीम करते हैं, ना किसी आइन को तस्लीम करते हैं, ना किसी इदारे की बालादस्ती को तस्लीम करते हैं। हाँ, ये बात ज़रूर हुई कि शहबाज शरीफ वहाँ से भागे और भागने के बाद उन्होंने गिरफ़्तारी नहीं दी और उसके बाद जो मुस्लिम लीग नून के मेंबरान ने जो जिस तरीके से इदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई की, जिस तरीके से गालम गलोच इदारों के ख़िलाफ़ किया गया, जिस तरीके से इदारों के ख़िलाफ़ ज़बान इस्तेमाल की गई, तो उससे साफ़ तौर पर यह वाज़ेह लग रहा था कि मुस्लिम लीग नून जो है
اب ان اداروں کے خلاف کھڑا ہونے کی دوبارہ کوشش کرنے کی تیاریاں کر رہی ہے۔ جو ہم نے کچھ روز پہلے بھی آپ کو اپنی ایک ویڈیو میں بات کی تھی کہ مریم نواز نے مولانا فضل الرحمان کو کچھ ٹاسک سونپے ہیں، جس کی وجہ سے اب یہ دوبارہ جو اپوزیشن ہے یہ سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے اور حکومت کے خلاف، اداروں کے خلاف ایک منظم طور پر ایک مہم لانچ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن شہباز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے، شہباز شریف صاحب ہمیشہ مفاہمت کی راہ اختیار کرتے ہیں، ہمیشہ ایک ایسی راہ اختیار کرتی ہیں جس میں ان کو بہت زیادہ مفادات حاصل ہوں، جس سے ان کو فوائد حاصل ہو سکیں، اور اس حوالے سے انہوں نے ہر وہ قدم اٹھایا جو مریم نواز جس سے اتفاق نہیں کرتی، جس سے نواز شریف صاحب اتفاق نہیں کرتے۔ اور حالیہ آپ ساری ایکسرسائز کو دیکھیں تو مریم نواز کے بیانیے کو اور نواز شریف کے بیانیے کو جس طریقے سے نواز شریف کے پوری ایک مہم کو جس طریقے سے شہباز شریف نے ڈنڈ ڈالنے کی کوشش کی ہے، ہو سکتا ہے کسی اور نے کوشش کی ہو۔ آپ دیکھیں کہ پچھلے دنوں خبریں آئیں کہ جی شہباز شریف صاحب اداروں سے پس پردہ کوئی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں آئیں کہ جس طریقے سے سہیل وڑائے صاحب کو انٹرویو دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ الیکشن سے 1 ماہ قبل تک تو میں وزیر اعظم تھا، مگر جب آپ چھپ کر ملاقاتیں کریں گے اور چھپ کر آپ معاملات طے کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر آپ کے اس بیانیے پر کوئی بھی شخص یقین کرنے کو تیار نہیں ہوگا کہ آپ ووٹ کی عزت چاہتی ہیں، آپ اداروں کی عزت چاہتی ہیں، آپ آئین اور قانون کی عزت چاہتی ہیں۔ اور جس طریقے سے کل آپ نے ساری سرکس لگائی تو اب تو شاید ہی کوئی بندہ آپ پر یقین کرے۔ تو آپ بات کر لیتے ہیں جو آج لاہور ہائی کورٹ میں جو ضمانت منظور ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی۔ شہباز شریف صاحب آج لاہور ہائی کورٹ پہنچے اور جس طریقے سے حکومتی جو ہدایات ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے اور جس خطرے کے پیش نظر شہباز شریف صاحب نیب میں پیش نہیں ہوئے تھے کہ ان کو کرونا وائرس کی وجہ سے ان کی صحت خراب ہو سکتی ہے، ان کو پہلے وہ کینسر کے پیشنٹ ہیں، تو اس حوالے سے جو مسائل ہیں وہ مزید بڑھ سکتے ہیں، تو اس لیے وہ نیب میں پیش نہیں ہو سکتے اور ان کا جو سوالات ہیں، جو جوابات ہیں، وہ آپ اسکائپ پر آن لائن ان کی تفتیش آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آج آپ نے دیکھا کہ جب لاہور ہائی کورٹ میں ان کی پیشی ہوئی تو جس طریقے سے عوام کا رش تھا، جس طریقے سے جو ایک سوشل ڈسٹنس کا جو مذاق اڑایا گیا، جس طریقے سے وہاں پر ایک گتھم کا ایک نظام تھا اور جس طریقے سے وہاں پر بہت بڑی تعداد پہنچی اور جس طریقے سے شہباز شریف کو ویلکم کرنے کی کوشش کی گئی اور مسلم لیگ نون نے سارا ایک جو پلان بنایا تھا اس طریقے سے آپ کو واضح طور پر لگ رہا تھا کہ مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے وہ نہ تو کرونا وائرس سے بچنے کے لیے ہے، نہ کرونا وائرس کے خلاف کوئی جو لوگوں میں اویئرنس چلانا ہے، بلکہ صرف اپنے مفادات ہیں، اپنے لوگوں کو تحفظ دینا اور اپنے لوگوں کی جان بچانا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ نہ تو وہاں سوشل ڈسٹنس کو ملحوظ خاطر رکھا گیا، وہاں نہ پر حکومتی ہدایات پر عمل درآمد کیا گیا اور بڑی تعداد جو تھی کارکنان کی بلائی گئی۔ تو شہباز شریف صاحب جب عدالت میں پیش ہوئے تو عدالت نے یہ کہا کہ شہباز شریف صاحب کہاں پر ہیں، تو بتایا گیا کہ شہباز شریف صاحب کمرہ عدالت میں موجود ہیں اور کینسر کے پیشنٹ ہیں۔ تو پھر عدالت نے یہ سوال کیا کہ یہ جو نیب ہے یہ آپ کی گرفتاری چاہتا ہے، تو اس حوالے سے جو شہباز شریف صاحب کے جو وکیل ہیں ان کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ ہم نے قبل از وقت گرفتاری کی ضمانت دائر کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے گرفتار کرنے کے لیے ٹیم بھیجی، لیکن آج شہباز شریف صاحب موجود ہیں۔ بہرحال ان کی ضمانت ہو گئی اور ان کو 17 جون تک ضمانت دے دی گئی ہے، اور 17 جون جو ہے یہ ایک ایسا تاریخ ساز دن ہے جس دن ثانیہ ماڈل ٹاؤن بپا ہوا تھا اور یہی شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اور انہی کی سربراہی میں پوری دنیا نے دیکھا کہ جس طریقے سے قتل عام ہوا، 100 سے زیادہ لوگوں کو فائرنگ کر کے ان کو شہید کرنے کی کوشش کی گئی، اور اسی لحاظ سے اب 17 جون جو ہے یہ دوبارہ پیشی ہوگی شہباز شریف کی لاہور ہائی کورٹ میں، اور 17 جون تک نیب کو منع کر دیا گیا ہے کہ آپ شہباز شریف صاحب کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ لیکن اس حوالے سے جو نیب تھی اس نے مخالفت کی کہ ان کی جو قبل از وقت گرفتاری کی ضمانت ہے اس کو خارج کیا جائے، مگر لاہور ہائی کورٹ نے ان کو ریلیف دے دیا ہے۔ لیکن اب خبریں کچھ یہ آ رہی ہیں کہ کیا شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی مشکلات میں کمی واقع ہو رہی ہے یا مشکلات مزید بڑھیں گی۔ اب آپ نے دیکھا کہ عید سے قبل بھی کچھ یہ قیاس کی جا رہی تھی کہ عید کے بعد جو نیب ہے وہ ٹارزن بننے جا رہی ہے، بڑے بڑے لوگوں کے خلاف یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ جتنے بھی لوگ ضمانتوں پر ہیں ان کی ضمانتیں منسوخ کروائی جائیں اور احتساب کا جو ایک شکنجہ ہے اس کو ٹائٹ کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ کیسز کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ تو اب بات یہ ہے کہ اگر 17 جون تک شہباز شریف صاحب
کو گرفتار نہیں کیا جاتا تو نیب کے پاس اور بہت سارے ایسے مقدمات ہیں شہباز شریف جن میں نیب کے مطلوب ہیں، جن کی ابھی تحقیقات جاری ہیں، تو شہباز شریف صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں۔ اور یہ جو شادیانے بجائے جا رہے ہیں، یہ جو جشن منایا جا رہا ہے، تو یہ ایک بے وقت ایک راگنی کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب کو ریلیف مل چکا ہے۔ حالانکہ ریلیف جو ہے یہ وقتی ضرور ہے لیکن تعدیر نہیں ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب صرف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں مطلوب نہیں ہے، بلکہ اور بھی بہت سارے ایسے کیسز ہیں، نیب کے کیسز ہیں جن میں شہباز شریف صاحب مطلوب ہیں، ان کے بچوں پر جو کیسز ہیں ان میں بھی مطلوب ہیں۔ اور اب یہ صورتحال ہے کہ جو جون کا مہینہ ہے، اس جون کے مہینے میں جو سیاسی تلخی ہے اس کے بڑھنے کا امکان ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے اور پارلیمنٹ کا جب اجلاس ہوگا تو اس اجلاس میں اچھی خاصی ایک جو سیاسی بیان بازی ہوگی، دھواں دھار قسم کا اجلاس ہوگا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ مریم نواز کے بیانیے پر چلنے کی کوشش کرے گی، اور جو پہلے سے ان کو ٹاسک سونپ دیا گیا ہے کہ آپ نے جو پارلیمنٹ کے اجلاس میں بجٹ کو پاس نہیں ہونے دینا، تو یہ ایک ٹول استعمال کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ شہباز شریف صاحب کی بیماری کی گرفتاری پر احتجاج کیا جائے گا، اور جس طریقے سے نیب نے چھاپہ مارا، تو اس تمام تر ایشوز کے حوالے سے جو جون کا مہینہ ہے اس حوالے سے سیاسی تلخی جو ہے یہ بڑھنے کے امکان ہے۔ بہرحال ہم آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ جو اپڈیٹ ہوتی ہیں اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔